बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब दोस्त बेखियास होंगे अल्लाह पाक के रहम व करम से। तो आज माशाल्लाह से मेरे पर भी जुमेरात का दिन है और मैं आज आप दोस्तों को एक सीज़न 2024 की कुर्बानी के लिए और एक वीआईपी बकरों की लाट दिखा रहा हूँ। ना कोई मेरे पर भी 50 बकरे की लाट है, ना कोई 60 बकरे की लाट है, सिर्फ और सिर्फ मेरे पर भी 20 बकरों की लाट दिखा रहा हूँ। जब आप रेट सुनेगा कि मेरे पर भी रेट ना होने के बराबर होगा। कुर्बानी तो मेरे पर भी अल्लाह के राह में दिल की होती है, लेकिन आज जो मैं रेट देने वाला हूँ ना, ख़ास कर जो मेरे गरीब दोस्त अगर कुर्बानी करना चाहते हैं या बकरा ईद का सीज़न लगाना चाहते हैं, मेरी आज सिर्फ उन दोस्तों के लिए वीडियो है। अगर आप ये बकरे कार्गो पे मंगवाना चाहते हैं या मेरे फार्म पे ना चाहते हैं तो मेरे पर भी रात नंबर आपको मेरे दो स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहे होंगे। एक मेरा होगा और एक मेरे छोटे भाई अदील का होगा। और जो मैं आज आपको रेट देने वाला हूँ ना, पाकिस्तान में जितनी भी मंडियाँ हैं, जितने भी गोट फार्म है, आप सबकी वीडियो देखें, सबका रेट चेक करें। इंशाल्लाह मेरा रेट आज जो होगा ना सस्ता होगा। 15 से 20 हज़ार आपको बकरा मैंने सस्ता देना है। सारे बकरे मेरे पर भी मुंह से 2 दांत हैं, इसके अंदर 4 दांत और 6 दांत बकरा कोई नहीं है। मज़ीद आपको मैं बाई कैमरे से मालूमात देता हूँ। अगर आपने अपने लिए और अपने बच्चों के लिए कुछ कमाना चाहते हैं, अभी आपको बताएं मेरे पर भी 15 से 10 दिन पड़े हुए हैं ईद को। अगर आप अभी नहीं ख़रीदारी करेंगे तो मेरे पर भी कब आप ख़रीदारी करेंगे? क्योंकि फ्रंट कैमरे से मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ, आपको सही माने में मालूमात नहीं मिलती। सिर्फ इस वजह से वीडियो बनाता ताकि आपको ये कन्फर्म हो कि मेरे पर भी जो सच में बंदा वीडियो बना रहा है वो ये कि और है। अगर आप जल्दी रब्ता करेंगे तो मेरे पर भी इस लाट के आप मालिक बन जाएंगे। अगर आपके पास पैसा ज़्यादा है तो मेरे पर भी किसी गरीब को ले के दे, वो अल्लाह के राह में कुर्बानी करेगा तो आपको इसमें सवाब मिलेगा। 20 बकरों की लाट है। अगर आप कमाना चाहते हैं, लाट आज बेहतरीन है। अगर आप बाद में रब्ता करेंगे, लेट वीडियो देखेंगे, ये बकरे फिर हो जाएंगे सेल, फिर आप बाद में पछताएंगे। क्योंकि इस तरह की लाट और ऐसा रेट आपको बार बार नहीं मिलेगा। ये मेरी लास्ट ऑफ़र है 2024 के बकरों की। तो मैंने कहा था आप दोस्तों को एक अच्छा सा पैकेज भी देता हूँ जिसमें आपका दिल खुश हो जाएगा। और जैसे सुनना तरीका होता है ना, मैं हर वीडियो में कहता हूँ, कोई बकरा बीमार होगा और कोई नुक्स वाला होगा, कोई हल्की क्वालिटी का होगा तो वो मेरा होगा। अभी आपको बाई कैमरा दिखाता हूँ। रेट जब सुनेंगे फ़ौरन निकाल करनी है। बार बार कह रहा हूँ, रात नंबर 2 ही स्क्रीन के ऊपर दिए हुए तो आपने रब्ता कर। और ये है माशाल्लाह से मेरे पर भी बाई कैमरे की वीडियो। और ये है कुल टोटल 20 बकरों की लाट है। तो आज लाट बकरों की ऐसी है कि मेरे पर भी बेहतरीन है। और इसके अंदर आज मैंने 20 बकरों के अंदर 5 से 6 नस्ल के मैंने बकरे ऐड किए हैं। नंबर 1 पे गुलाबी है, नंबर 2 पे अबलक है, नंबर 3 पे बीतल है, और नंबर 4 पे शेरा प्रिंट है, और नंबर 5 पे मक्खी जीना है। और कम से कम जो एक बकरे का मेरे पर भी जिंदा लई वेट है कम से कम 50 किलो है, और ज़्यादा से ज़्यादा जो ना 55 किलो के दरमियान के बकरे हैं। और इसके अंदर 4 से 5 बकरे जो ना आंडू हैं, वो मैं आपको पहले बता रहा हूँ। और 15 बकरे मेरे पर भी खस्सी हैं। क्योंकि आंडू मैंने इस वजह से ऐड कर दिया क्योंकि कोई दोस्त मेरे पर भी आंडू बकरा पसंद करता है और कोई खस्सी पसंद करता है। और जो मेरा आज का रेट होगा, रेट इंशाल्लाह मेरे पर भी मैंने लाट का ये आपको बताना है। अगर छांटी करके 2 लेंगे, 5 लेंगे तो उनका रेट आपको ज़्यादा पड़ेगा। क्योंकि लाट में आप जितना बकरे ज़्यादा ख़रीदारी करेंगे, एक तो आपको सस्ते भी मिलेंगे और दूसरा मेरे पर भी इसमें आपका फ़ायदा है। तो ठीक है, मेरे पर भी आप इसमें चेक कर लें, सारे मोटे ताज़े बकरे और देसी खुराक के ऊपर पले हुए। कोई आपके सामने इसके अंदर मेरे पर भी गली वाला बकरा कोई मैंने नहीं ऐड किया। देखें बकरे मुंह से सारे 2 दांत है, मैंने पहले कहा 4 दांत भी कोई नहीं है, और इसके अंदर 6 दांत भी कोई नहीं है, सारे 2 दांत और वीआईपी बकरे। अगर आप जाते हुए भी सेल करेंगे फिर भी आपको 10-10 हज़ार रुपया मुनाफा देंगे। आप जब मज़ीद 15 दिन 20 दिन मज़ीद रखेंगे तो इंशाल्लाह कम से कम भी आपको 30 से 40 हज़ार रुपया बकरा मुनाफा देगा। क्योंकि दिन कम है, आपको बच्चा ज़्यादा होनी है। क्योंकि आपको बताया मेरे पर भी हम इनको साल बकरे पालते हैं, उतने हमें मुनाफा नहीं मिलता जितना आप जाते हुए मेरे पर भी लेके जाएंगे, आपको इंशाल्लाह मेरे पर भी मुनाफा मिलेगा। और चंद जो हल्के बकरे ना मैं आपको अल्लाह करके भी दिखाता हूँ। ना कोई मेरे पर भी 70 हज़ार रुपया रेट होगा,
نہ 60,000 روپیہ ریٹ ہوگا، نہ کوئی میرے پر بھی 80,000 ریٹ ہوگا، نہ 55 ہوگا، اور ریٹ آج آپ نے میرے پر بھی لازمی سننا ہے۔ یہ دیکھیں ٹائیگر بکرے، یہ آنڈو بکرے آپ چیک کر لیں، اور یہ خسی بکرے بھی اس کے اندر مکس میں نے ایڈ کیے ہیں۔ اور یہ جس بھائی کو پورا کا پورا لاڑ چاہیے، فائنلی قیمت بتا رہا ہوں، پہلے آپ ایک دل سے لائک دبا دیں تو تاکہ مزید اس طرح کی نئی نئی آپ دوستوں کو ویڈیو دکھاتا رہوں اور ہمیں بھی اچھا خاصا آپ دوست سپورٹ کریں گے۔ یہ تو سیمپل کے طور پہ میں آج آپ کو بکرے دکھا رہا ہوں قربانی 2024 والے۔ اگر آپ میرے فارم پہ آ کے بچوں والی بکریاں لینا چاہتے ہیں، یا پریگننٹ بکریاں لینا چاہتے ہیں، یا مندرے چھترے لینا چاہتے ہیں، آپ جس کوالٹی کا مال لینا چاہتے ہیں، میرا ریٹ 15 سے 20,000 روپیہ مناسب ہوگا، کیونکہ ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ میرے پر بھی میں آپ کو اپنا ذاتی مال دکھاتا ہوں۔ آپ بروکر بندوں کہتے چارج جاتے ہیں، وہ 1500 2,000 روپیہ کمیشن لیتے ہیں، تو میرے پر بھی ان سے بھی آپ بچیں۔ اگر اچھے فارمر سے آپ کا رابطہ ہوگا، آپ کو ہم نے خوراک بھی بتانی ہے اور میرے پر بھی ویکسین بھی آپ کو بتانی ہے، تو انشاءاللہ میرے پر بھی 100 میں سے 100% فارمنگ میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تو کار کو بھی آپ کو پورے پاکستان میں دیں گے۔ اگر آپ 1-2 دن تک آنا چاہتے ہیں تو آپ بیانہ ٹوکن لگوا دیں گے، تو یہ لاڑ میرے پر بھی آپ کے سائڈ پہ کھڑی کر دیں گے، کیونکہ میرے پر بھی جب ریٹ سستا ہوتا ہے نا تو ہر بندہ خریدار ہوتا ہے۔ پھر آپ لیٹ کریں گے، بعد میں رابطہ کریں گے تو پھر آپ بہت پچھتائیں گے۔ یہ میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں، کیونکہ لاڑ بڑی پیاری ہے اور مین چیز ہے ریٹ سستا ہے، ریٹ کوئی بھی نہیں ہوگا، میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں ریٹ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ یہ جس بھائی کو پورا کا پورا لاڑ چاہیے، یہ آپ کو 10 لاکھ روپے کا پیکیج ہے۔ فی بکرا کتنے کا دے رہا ہوں؟ صرف اور صرف 50,000 روپے کا۔ اس میں 60,000 روپے والے بکرے بھی شامل ہیں، کوئی 65 والا بھی ہے، کوئی 55 والا بھی ہے، کوئی 50 والا بھی ہے۔ لاڑ کا ریٹ 50,000 روپے کے حساب سے آفر ہے۔ کسی بھی گوڈ فارم والے نے آپ کو اس طرح کا ریٹ دیا، آئے میرے فارم پہ بکرے چیک کریں تو یہ سارے کے سارے بکرے میں نے آپ کو فری دینے ہیں۔ آج میں نے پیکیج اور دھماکے دار آفر بنا کے دیا۔ میں نے کہا تھوڑے سے منٹ کی ویڈیو بناتا ہوں، آپ کو اچھا شوق کرواتے ہیں تو آپ کو مزہ آئے گا ویڈیو دیکھے۔ آپ پنڈی ہو گئی، گجرانوالہ ہو گیا، سیال کوٹ ہو گیا، کراچی ہو گیا، آپ پاکستان میں جس کونے سے یہ ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں ادھر اسمیل بھی ہلکے بکرے پکڑ کے دکھائیں تھوڑا سا، اور اس بکرے کو بھی آپ چیک کریں۔ یہ اکیلا 60,000 روپے والا ٹائیگر بکرے ہیں ماشاءاللہ، اس کو بھی آپ چیک کریں۔ یہ دیکھیں، خریدنے کے لیے میرے پر بھی آپ کو 40 والا بکرا بھی ملے گا، 60 والا بھی ملے گا، لیکن جس طرح کی میرے پر بھی اچھی کوالٹی ہے، کیونکہ اچھی کوالٹی کا مال لے کے جب آپ سیزن لگانا چاہتے ہیں بیچنے کے لیے، تو میرے پر بھی اچھی چیز کا ہر بندہ خریدار ہوتا ہے، کیونکہ دوگلا ٹیڈی مال تو ہر جگہ سے مل جاتا ہے۔ دوگلا ٹیڈی مال تو میرے پر بھی ہر جگہ سے مل جاتا ہے، لیکن 50 بکرا اگر آپ کا لینے کا مائنڈ ہے، آپ 20 بکرے لے کے جائیں تو آپ کو خرچہ بھی کم ہوگا اور میرے پر بھی اس میں آپ کو بچت زیادہ ہی ہونی ہے۔ ٹھیک ہے، میرے پر بھی کس نے بھی آج تک اس طرح کا آپ کو پیک نہیں دے گا ہوگا۔ اچھی کوالٹی کا مال ہوگا۔ جب آپ ان کے اوپر محنت کرتے ہیں تو آپ کی محنت بھی ضائع نہیں ہوگی، اور جب اچھی چیز ہوتی ہے نا تو میرے پر بھی انسان کا دل بھی خوش ہوتا ہے کہ اچھی کوالٹی کا مال لیے۔ آپ اگر ادھر نہیں بیٹھے ہوئے آپ آنا چاہتے ہیں، صرف میرے پر بھی 10-15 دن کے اندر صرف 10 لاکھ روپے لگا کے دیں گے گھر بیٹھے۔ اگر آپ کو 10 بکروں میں نہ بھی بچا تو پھر بھی آپ صرف 20 ہزار روپے بکرے کا منافع لگا لیں، خرچہ نکال کے، پھر بھی آپ دیکھیں آپ کتنی بچے، کم سے کم بھی 3-4 لاکھ روپے کے تو گھر بیٹھے بچا دے۔ لیکن اگر بازار اچھی ہو جاتی نا تو آپ کو 40 ہزار بکرا بھی منافع میرے پر بھی پھر آپ کو دے سکتا ہے۔ اور ویڈیو ویسے تھوڑی سی زیادہ بن گئی ہے، میں ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں میرے پر بھی۔ اوکے، اللہ حافظ۔ بس یہ آپ نے ہماری محنت بھی دیکھنی ہے۔ اگر یہ میری ویڈیو پسند ہے تو لائک کرنا ہے، دوسرا کمنٹ کرنا ہے، اور تیسرا اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے۔ اچھا اسماعیل بھائی، 20 کے 20 بکرے دوستوں کو اللہ کر کے دکھاتے جائیں، ادھر چھوڑتے جائیں، دکھاتے جائیں۔ یہ دیکھیں صرف ٹرائی کے طور پہ میں چیک کرنا، لے جا بھائی اس کو جانے دے۔ یہ دیکھیں 2 لے جا بھائی اس کو، ماشاءاللہ سارے موٹے تازے بکرے آپ کے سامنے، 3 سارے دیسی خوراک کے اوپر پلے ہوئے، گندم کے، ان کا کوئی گلی والا بکرا نہیں۔ دیکھیں یہ حسن کا شہزادہ بکرا ہے، لے جا چھوڑنا اس کو۔ یہ دیکھیں یہ ٹائیگر بکرے، وہ بھی دکھاتے جائیں، کیونکہ بکرے زیادہ ہے نا، بندے کم ہے، جگہ بھی کم ہے، تو آپ کو ایک ایک کر کے جانا دے بھائی۔ یہ دیکھیں، ٹھیک ہے میرے پر بھی، بس یہ جلدی رابطہ کریں گے۔ آج جمعرات کے دن کی میری آفر ہے، آپ جمعہ تک بھی آ سکتے ہیں۔ اگر آپ بروکر بندو کے ساتھ میرے فارم پہ آئیں گے تو میں نے مال آپ کو نہیں دینا، اگر میرے ساتھ آپ ڈائریکٹ رابطہ کر گیں گے تو یہ مال آپ کو میرے پر بھی مل جائے گا۔